بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے زیر اہتمام آل پاکستان اہل حدیث کانفرنس 8-9 مارچ 2018 کو بروز جمعرات جمعہ لاہور کے اندر منعقد ہو رہی ہے، جس میں امام کعبہ کے ساتھ ساتھ پوری دنیا سے مہمانان تشریف لا رہے ہیں. پاکستان بھر میں تمام اہل حدیثوں سے، بالخصوص جمعیت اساتذہ پاکستان کے ذمہ داران سے درخواست ہے کہ وہ اس کانفرنس کے لیے بھرپور محنت کریں اور ہر اہل حدیث کو یہاں پہنچانے کی کوشش کریں، تاکہ ہمارا یہ سلسلہ ہر اعتبار سے کامیاب رہے اور جماعت، مسلک اور دین کی کامیابی اور ان کی سرخ روئی کا باعث بنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان.